बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सैयद तनवीर बुखारी, चेयरमैन PDRP पाकिस्तान डेमोक्रेट रिफॉर्म पार्टी के फोरम से आपसे मुखातिब हूँ। जैसे आप जानते हैं कि हम अपनी पार्टी के काबिल अमल मंसूबे बयान करते रहते हैं, इसके साथ साथ हम हालात हाज़िरा पर भी वक्तन बात करते हैं। आज हम बात करेंगे ये जो हमारी वक्त की हुकूमत ने 26वीं आईनी तरमीम की है, उसके क्या नताइज आएंगे और ये क्यों कर ज़रूरी थी। तो दोस्तों, ये 1973 के आइन में 26वीं आईनी तरमीम है और इस आईनी तरमीम की बुनियादी तौर पर ज़रूरत इसलिए पेश आई कि दरअसल मैं थोड़ा सा आपको ये समझाऊंगा कि आईनी तरमीम की ज़रूरत पर बात करने से पहले इसका कुछ बैकग्राउंड देखना होगा कि हम इन हालात तक कैसे पहुँचे। हमारे मुल्क को बने हुए तो अगरचे ये 77 साल हो चुके, लेकिन इसके बावजूद हम अपनी बतौर कौमी इत्तेहाद, कौमी यकजहती और बतौर कौम के अपने आप को मजबूती की तरफ ले जा नहीं सके। हमारे सियासतदान हर दौर में गैर संजीदा रहे और इनकी गैर संजीदगी में एक बात शामिल है कि हमारे सियासतदानों में से सिर्फ वो इक़्तिदार हासिल करने आते हैं, इक़्तिदार के मज़े लेते हैं, चले जाते हैं। मैं बड़े वसूख से कहता हूँ कि अब तक जितने भी पाकिस्तान के प्रेसिडेंट्स हुए और हमारे वज़ीर आज़म प्राइम मिनिस्टर्स हुए, और इनमें अगर हुकूमत के सरबराहान डिक्टेटर भी शामिल कर दिए जाएं, तो इन सब में ना तो ये पॉलिसी साज थे, पॉलिसी मेकर थे, और मंसूबा साज भी नहीं थे, पॉलिसी मेकर भी नहीं थे, और ना ही ये मईशत को समझने वाले थे। किसी भी दौरे हुकूमत में ये बिल्कुल तवज्जो नहीं की गई कि मुल्क की आमदन को कैसे बढ़ाया जाए और मुल्क को खुशहाल कैसे किया जाए। उसके लिए माहिर मईशत होना ज़रूरी है, और दूसरा पॉलिसी मेकर होना ज़रूरी है, मंसूबा साज होना ज़रूरी है। तो इस तरह जिस तरह भी कोई हुकूमत बनती गई, वो इक़्तिदार में आए, इक़्तिदार के मज़े लिए और लकीर को पीटते रहे, आगे चल पड़े। हमारे मुल्क में राइज कवानीन, खा वो पुलिस रूल्स हैं या ये ताज़ीरी कानून, ताज़ीरात पाकिस्तान जिसका नाम दे दिया वो है, फौजदारी अदालतों के काम करने का ज़ाब्ता फौजदारी है, या सिविल यानी दीवानी मुकदमात, जायदाद के मुकदमात के लिए जो प्रोसीजर है, सिविल प्रोसीजर कोड यानी ज़ाब्ता दीवानी है, या उससे आगे झैली कवानीन, आप टेलीग्राफ एक्ट देख लें, वार्ड एंड गार्डियन एक्ट देख लें। ये तमाम हमें पाकिस्तान बनने के साथ विरसे में मिले। हमने अपने मुताबिक ना तो कवानीन बनाए, ना ही हमने पॉलिसियाँ बनाई, जिसका नतीजा ये निकला कि आज भी हमारे पार्लियामेंटेरियन के लिए कोई ट्रेनिंग का एहतमाम नहीं। मैं अपने ब्लॉग्स में पहले कह चुका हूँ कि MNA और MPA इस तरह सेनेटर के उम्मीदवार के लिए एक मखसूस लिटरेचर हो, 5-7-10 सफ़ों का ही हो, उस लिटरेचर को पढ़ाकर वो तहरीरी टेस्ट हो, ताकि उनकी ज़हनी तौर पर तरबियत हो जाए कि उन्होंने पार्लियामान में जाकर करना क्या है। ऐसा नहीं हुआ। लिहाजा नतीजा ये निकला कि इक़्तिदार में आने के लिए रस्साकशी होती रही। अब वापस आते हैं 26वीं आईनी तरमीम में क्या हुआ। ये मौजूदा हुकूमती इत्तेहाद, जो कि बड़ी जमातें मुस्लिम लीग नवाज, मुस्लिम लीग N है, और इसके अलावा पीपल्स पार्टी है, MQM भी है, इस तरह वहाँ बलूचिस्तान की जमातें भी हैं, और इन तमाम जमातों के इत्तेहाद ने हुकूमत बनाई। इसलिए हम हुकूमती इत्तेहाद की बात करते हैं।
حکومتی اتحاد کو یہ ترمیم اس لیے کرنا پڑی کہ اصل میں بہت ہی افسوسناک بات یہ ہے کہ ہماری پالیٹکس میں ایک پولیٹیکل پارٹی آئی، میں کسی کی دل ازائی نہیں کروں گا، اس کی مخالفت بھی نہیں کروں گا، میرا اشارہ پی ٹی آئی کی طرف ہے کہ یہ ایک ایسی جماعت آئی کہ انہوں نے مور دین 100% صرف زبان درازی سے، گفتگو سے لوگوں کو خیالی پلاؤ پکا کر دکھا کر اپنا کام چلایا ہے۔ کے پی کے میں ان کا تیسرا ٹینیور ہے اور یہ وفاق میں ان کو 3.5 سال ملے تھے، لیکن بڑے وثوق سے میں کہتا ہوں کہ نہ تو کے پی کے میں اور نہ ہی وفاق میں کوئی ایسا بہت فائدہ مند منصوبہ یا پھر کوئی کام کیا گیا ہو جس کو پی ٹی آئی والے گنوا سکتے ہیں۔ اب بھی اقتدار جس طرح گیا، آئینی طریقے سے ان کا اقتدار شفٹ ہو گیا، مڈ ٹرم میں ہوا، اور اس کے بعد اب بھی حکومت میں آنے کے لیے وہ پر تول رہے ہیں، ان کا حق ہے آئیں۔ لیکن ہوا یہ کہ پی ٹی آئی نے یہ اندیا دے دیا جب یہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو ریٹائر ہونا تھا کہ جناب یہ جو نیکسٹ چیف جسٹس روٹین میں آئے گا، منصور علی شاہ صاحب آ رہے تھے، ان کے سامنے ہم یہ معاملہ رکھتے ہیں کہ 8 فروری 2024 کے الیکشن اور اس کے حلقے کھلوائیں گے، فارم 45 اور 47 کی حیثیت پر بات ہوگی، ہماری اپوزیشن جائے گی اور وہ الیکشن اڑا دیے جائیں گے۔ بڑی عجیب بات ہے کہ حکومتی اتحاد نے بھی اس چیز کو پوری طرح سمجھ لیا اور مان گئے کہ نیکسٹ چیف جسٹس اگر منصور علی شاہ آ گئے تو وہ بالکل یہ الیکشن 8 فروری 2024 کو نل اینڈ وائٹ کر دیں گے اور یہ رجیم چینج ہو جائے گی، الیکشن نئے آ جائیں گے اور یہ سب کچھ بگڑ جائے گا۔ اس کی وجہ ایک ہی انہوں نے بنائی کہ جو 12 جولائی کو فیصلہ دیا گیا تھا کہ وہ بھی بڑا ایک عجیب فیصلہ ہمارے ججز نے کر دیا، میں ان کی ذات پر تنقید نہیں کروں گا، کہ سنی اتحاد نے جا کے مخصوص نشستوں کے لیے وہاں اپیل دائر کی ہائی کورٹ، پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف، تو اس اپیل کو خارج کر دیا گیا، لیکن اضافی بات لکھی گئی اپنے ریمارکس کے طور پہ، ریمارکس کہوں گا، ججمنٹ نہیں تھی کہ یہ مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو دی جائیں۔ اب یہ فیصلہ لکھنے والوں میں سے 8 ججوں میں سے منصور علی شاہ تھے، تو یہ حکومتی اتحاد اس چیز سے خائف ہوئے کہ ممکن ہے کہ نیکسٹ چیف جسٹس منصور علی شاہ اگر بن گئے تو وہ اس طرح کی ڈسٹربنس کریٹ کر دیں۔ اب ٹھیک ہے، 26ویں آئینی ترمیم جمہوری اصولوں کے مطابق اکثریت شو کی گئی، 2/3 میجورٹی، اور وہ ہو گئی، لیکن آنے والے وقت میں یہ بہت تکلیف کا باعث بنے گی کہ ایک ہی شخص 5 سال تک ایک عہدے پہ رہے گا، وہ سی این سی ہو یا پھر چیف جسٹس پاکستان ہو۔ آج تو چیف جسٹس آف پاکستان انہوں نے 5 سال کے عہدے کے ساتھ اس کے انتخاب کا طریقہ وضع کر کے اپنی مرضی کا لے لیا ہے، لیکن کسی نہ کسی طریقے سے کوئی ایسا چیف جسٹس آ گیا جو بظاہر تو اس وقت کی حکومت و پارلیمان کو مثبت نظر آ رہا ہو، اس نے آ کے نیگیٹو رویہ اختیار کر لیا، تو حکومت کہاں کھڑی ہوگی، اس کو دیکھا گیا۔ بہت اچھا ہوتا کہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے ججز بس میں چیف جسٹس کے ان کے احتساب کا بھی کوئی طریقہ وضع کر لیا جاتا، جو ایسا نہیں ہوا۔ لہذا ٹھیک ہے، یہ آئینی ترمیم کر دی گئی اور اس کی وجہ پی ٹی آئی نے آنے والے چیف جسٹس جو بن جانے تھے پہلی روٹین کے مطابق، ان کو کنٹروورسی کر دیا تھا۔ لہذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ترمیم جو ہے ہو چکی، آئین کے مطابق ہو چکی، لیکن یہ اس وقت کے حالات کے مطابق ہوئی ہے، یہ ان دی لانگ رن اینی ہو پیچیدگیاں پیدا ہوں گی، اگرچہ کہ راستہ ہمیشہ کھلا رہتا ہے بہتری کا، پھر ترمیم ہو جائے گی، لیکن یہ آئینی ترمیم میں جو کچھ نہ کچھ فالٹ رہ گیا ہے، اس کی وجہ ہے کہ اجلت میں ان کو کرنا پڑا اور پی ٹی آئی کے خوف سے کرنا پڑا۔ اللہ تعالیٰ پی ٹی آئی سمیت
تمام سیاسی جماعتوں